आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल चौक एंड डस्टर एकेडमी में एक बार फिर से। उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे और अपने घरों में DSSB TGT की तैयारी कर रहे होंगे। इससे पहले हमने बात की थी DSSB TGT उर्दू के हवाले से, और ये जो आज हमारा पेपर है वो 2024 में जो हुआ था 13 अक्टूबर को, उसी का जो है ये आज हम लोग पार्ट सेकंड जो है वो लेके हाजिर हुए हैं। आप लोग भी अगर इस पेपर को जो है वो चाहते हैं तो हमारी एक किताब आती है जिसका नाम है इम्कान सवालात। आप उसे जो है वो परचेज़ कर सकते हैं। उसमें लास्ट 10 ईयर के 2014 से लेके 2024 तक के सारे PYQ उसमें आपको शामिल हो जाएंगे, और उससे आप लोग जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं और उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि पेपर का लेवल क्या है। हालांकि आइडिया इससे भी लग जाएगा, और अभी जो है वो फॉर्म भरे गए हैं, लास्ट डेट हो चुकी है नवंबर में, तो उसी के बाद काफ़ी सारे बच्चे जो हैं वो पेपर की तैयारी में लगे हुए भी हैं। हमारे यहाँ पर जो है वो तैयारी कराई जा रही है। आप लोग जो है वो DSSB जो पोस्ट कोड है 67/25 68/25 इस बैच में जो है जुड़ सकते हैं। क्लासेस आपके शाम को 9 बजे होती हैं, और क्लास में जुड़ने के लिए इस नंबर पे आप लोग जो है वो रब्ता कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज की क्लास को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सी तसनीफ़ कन्हैया लाल कपूर की है? सावन बहारो, चंगो रुबाब, पौधे, या स्वदेशी रील। क्वेश्चन नंबर 46 है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 46 का वो हो जाएगा ऑप्शन 2, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, मुंशी प्रेमचंद का अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रत्न पहली बार किस रिसाले में शाये हुआ? क्वेश्चन नंबर 47 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी कि ज़माना। और इसके मुदीर कौन थे? दया नारायण निगम इसके क्या थे? इसके मुदीर थे। अगला सवाल, निशात उम्मीद किसकी लिखी हुई नज़्म है? क्वेश्चन नंबर 48 है, इकबाल, फिराक, नज़ीर, या हाली। क्वेश्चन नंबर 48 है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी कि अल्ताफ़ हुसैन हाली की ये लिखी हुई तसनीफ़ है। अक्सर एग्ज़ाम में आता है कि अल्ताफ़ हुसैन हाली की पैदाइश कब हुई? 1837 में। वफ़ात कब हुई? 1914 में। कब हुई और कहाँ हुई ये मैंने आपको बता दिया। जगह पूछी जाए तो पानीपत। आपके सवाल में GS का भी पोर्शन आता है, तो आप लोगों को मालूम होगा कि GS में जो है वो पानीपत की 3 लड़ाइयाँ हुई हैं, वो भी आप लोग याद रख लीजिएगा। एग्ज़ाम में जो है वो एक न एक लड़ाई आ सकती है। पहली जो हुई है 1526 में, दूसरी 1556 में, और तीसरी 1761 में। पहली जो हुई है वो बाबर और इब्राहिम लोधी के दरमियान हुई है, दूसरी अकबर और हेमू के बीच में, तीसरी मराठा और अहमद शाह अब्दाली के दरमियान हुई है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम कब अमल में आया गया? 1864, 1861, 1866, या 1863। क्वेश्चन नंबर 49 है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन 4 1863। हालांकि इसका जो सही क़याम है वो 1862 आता है, और 1864 में इसे गाज़ीपुर से अलीगढ़ जो है वो ट्रांसफ़र कर लिया गया था। और इसके बानी कौन है? इसके बानी है सर सैयद अहमद खां। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हज़रत मीराजी शमसुल उशाक किस शाही दौर के मुमताज़ अदीब और शायर थे? कुतुब शाही, आदिल शाही, निज़ाम शाही, या इमाद शाही। क्वेश्चन नंबर 50 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कि आदिल शाही दौर से इनका ताल्लुक़ था, मीराजी शमसुल उशाक का। और इन्हीं के 2 बेटे हैं जिनका नाम है बुरहानुद्दीन जानम, और बुरहानुद्दीन जानम के साथ साथ अमीनुद्दीन आला। अमीनुद्दीन आला मिराज शमसुल शाक के बेटे बुरहानुद्दीन जानम, और बुरहानुद्दीन जानम के बेटे अमीनुद्दीन आला। इसी में जो है वो एक और सल्तनत थी जिसका नाम था बरीद या बरार शाही, और ये पांचों जो है वो बहमनी दौर से जो है वो टूट के बिखरी थी। और बहमनी दौर का जो आगाज़ है वो 1347 में हसन गंगू ने किया, और इख्तिताम 1526 में हुआ। और बहमनी दौर में कुल 18 बादशाहों का दौर गुजरा है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, सैयद सुलेमान नदवी की लिखी हुई किताब सबसे पहले सवानी उम्री कौन सी है? सैयद सुलेमान नदवी जो अल्लामा शिबली नोमानी के शागिर्द हैं, सीरत आयशा, हयात शिबली, उमर ख़य्याम, या रहमत आलम। क्वेश्चन नंबर 51 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 हयात शिबली।
جو ان کی جو ہے وہ کیا تھی، ان کے استاد کی تھی۔ اگلا سوال، میر کی آپ بیتی کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ نثار احمد فاروقی کی ہے، اور نثار احمد فاروقی نے ہی میر تقی میر کی جو خود نوشت ہے ذکر میر، اس کو جو ہے وہ اردو میں ترجمہ کیا تھا۔ آگے بڑھتے ہیں، اردو زبان برج بھاشا سے نکلی ہے، یہ کس کا قول ہے؟ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 محمد حسین آزاد، اور یہ بات انہوں نے اپنی کتاب آب حیات میں جو ہے وہ کہی ہے، اور یہ 1880 میں جو ہے وہ شائع ہوئی ہے آب حیات۔ اگلا سوال، شخصی خاکوں کا مجموعہ چند ہم عصر میں کس شخص کا خاکہ شامل نہیں ہے؟ اس میں جو ہے وہ ٹوٹل 24 خاکے ہیں، اور یہ مولوی عبدالحق مولوی عبدالصمد کا جو ہے یہ خاکہ ہے چند ہم عصر، اور اس میں جو ہے وہ کس کا نہیں ہے یہ آپ کو بتانا ہے، مرزا حیرت، نامدیو مالی، محسن الملک یا مولوی نذیر احمد۔ کوشچن نمبر 54 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4۔ آگے بڑھتے ہیں، احمد ندیم قاسمی کا پہلا افسانہ بد نصیب بت تراش کس رسالے میں شائع ہوا تھا؟ کوشچن نمبر 55 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ رومن میں۔ اگلا سوال، نارنگ خیال کس کی تصنیف ہے؟ فرحت اللہ بیگ، عبدالحلیم شر، محمد حسین آزاد یا سجار حیدر یلدرم۔ کوشچن نمبر 56 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کہ محمد حسین آزاد، جو مولوی محمد باقر کے کیا تھے، والد محترم۔ اگلا سوال ہے، امانت حسین کے کس ڈرامے کو اردو کا پہلا باضابطہ ڈرامہ تسلیم کیا جاتا ہے؟ تو یہ تو بہت آسان سوال ہے، آپشن ہو جائے گا 3 یعنی کہ اندر سبھا۔ کوشچن نمبر 58، قصہ مہر افروز و دلبر کس کی قلم بند ہوئی داستان ہے؟ میر امن کی، عیسوی خان کی، مہر چند کی یا عطا خان تحسین کی؟ کوشچن نمبر 58 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا عیسوی خان کی۔ کب ہے؟ 1770 میں۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کون سا فراق گورکھپوری کا شعری مجموعہ ہے؟ تو شعری مجموعہ آپ کو بتانا ہے، پہلی بارش، خوشبو، غل نغمہ یا نقش فریادی۔ تو آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کہ غل نغمہ۔ پہلی بارش ناصر قاظمی کی ہے، اور نقش فریادی فیض احمد فیض کا ہے 1941۔ آگے بڑھتے ہیں، ماہرین لسانیات محی الدین قادری زور کے مطابق دنیا میں کتنے طرح کے لسانی خاندان کا وجود ہے؟ کوشچن نمبر 60 ہے، اور اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی کہ 8۔ آگے بڑھتے ہیں، شبلی کے مطابق بابائے سفر نامہ کی حیثیت کسے حاصل ہے؟ سقراط کو، ہیروٹوڈس کو، سیلیوکس کو یا سلیمان کو؟ کوشچن نمبر 61 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا ہیروٹوڈس کو۔ آگے بڑھتے ہیں، مثنوی توصیف نامہ کس محقق نے اردو کی پہلی سوانح عمری قرار دیا ہے؟ کوشچن نمبر 62 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ نصیر الدین ہاشمی۔ اگلا سوال، دلی کالج میں لٹریری سوسائٹی کا قیام کب عمل میں آیا؟ کوشچن نمبر 63 ہے، 1846 یعنی کہ 1846، 1942، 1842 یا 1815۔ کوشچن نمبر 63 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کہ 1842۔ اور دلی کالج کا قیام کب عمل میں آیا؟ تو 1825۔ آگے بڑھتے ہیں، کھوئی ہوئی عظمت اور شاندار ماضی کا بیان عموماً کس رجحان میں نظر آتا ہے؟ کوشچن نمبر 64 ہے، تو اس کا جو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی کہ رومانیت میں۔ آگے بڑھتے ہیں، مثنوی گلزار نسیم کی پہلی اشاعت کس سال میں ہوئی؟ 1825، 1847، 1844 یا 1842؟ کوشچن نمبر 65 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کہ 1844 میں ہوئی۔ آگے بڑھتے ہیں، ناول شریف زادہ کس مصنف کی آپ بیتی کی طوطی مانا جاتا ہے؟ کوشچن نمبر 66 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کہ مرزا محمد ہادی رسوا۔ آگے بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 67، کنہیا لال کپور نے کئی عناصر اور طریقوں کے ذریعے اپنے مضامین میں مزہ پیدا کیا ہے، درج ذیل میں سے کون سا عنصر اس میں شامل نہیں ہے؟ کوشچن نمبر 67 ہے، اور اس کا جو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ تلخ بیانی۔ کوشچن نمبر 69، نصرتی کی پہلی مثنوی کون سی ہے؟ بابر نامہ، گلشن عشق، علی نامہ یا خاور نامہ؟ تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ گلشن عشق، اور اس کے دو کردار ہیں، منوہر اور
مدو مالتی، یہ جو ہے وہ اس کے کیا ہے کردار ہے۔ علی نامہ بھی ہے اور اس کے علاوہ جو ہے وہ فتح نامہ بھی ان کی کیا ہے مثنوی ہے نصرتی کی۔ آگے بڑھتے ہیں، حدائق البلاغت کا کس نے اردو میں ترجمہ کیا؟ کوشچن نمبر 69 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یعنی کہ امام بخش جو ہے وہ شہبائی نے جو ہے وہ اس کا ترجمہ کیا۔ اور ان کا تعلق کہاں سے تھا؟ ان کا تعلق دہلی کالج سے تھا، اور ماسٹر رام چندر کا بھی، محمد حسین آزاد کا بھی۔ آگے بڑھتے ہیں، سوانح الفاروق کس کی تصنیف ہے؟ تو بڑی مشہور تصنیف ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے وہ کیا ہے یہ سوانح ہے جو مصنف ہیں علامہ شبلی نعمانی نے لکھی۔ اور اسی کے لیے یعنی کہ الفاروق لکھنے کے لیے ہی 1892 میں علامہ شبلی نعمانی نے جو ہے وہ سفر کیا تھا روم و مصر و شام کا، اسی مواد کو کلیکٹ کرنے کے لیے، یعنی کہ اس تصنیف کے مواد کو کلیکٹ کرنے کے لیے۔ اگلا سوال، سانیٹ کتنے مصروں پر مشتمل ہوتا ہے؟ کوشچن نمبر 71 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ 14۔ آگے بڑھتے ہیں، ناول ایوان غزل کی سن اشاعت کیا ہے؟ جیلانی بانو کا ہے، آنسر ہو جائے گا 4، 1976، یعنی کہ 1976۔ اگلا سوال ہے، پطرس بخاری کس ادبیت کے پروفیسر تھے؟ کوشچن نمبر 73 ہے، تو آنسر ہو جائے گا 2، یعنی کہ انگریزی۔ کوشچن نمبر 74، داستان ترازی میں جملہ فنون ایک سخن ہے، سچ یہ ہے کہ دل بہلانے کے لیے یہ اچھا فن ہے، یہ کس کا قول ہے؟ کوشچن نمبر 74 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ مرزا غالب کا۔ آگے بڑھتے ہیں، اسمک چغتائی کو پدم شری ایوارڈ کس سن میں ملا؟ کوشچن نمبر 75 ہے، اور اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ 1976 میں۔ اگلا سوال، خزاں کے پھول کس کی لکھی ہوئی ریپورتاج ہے؟ قدرت اللہ صاحب، سجاد ظہیر، عادل رشید یا کرشن چند؟ کوشچن نمبر 76 ہے، تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3، عادل رشید۔ اور رپورتاج کا بانی کرشن چند کو جو ہے وہ مانا جاتا ہے، انہوں نے 1945 میں اردو کا پہلا رپورتاج لکھا جسے ہم لوگ پودے کے نام سے جانتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کرشن چند کا کون سا افسانہ کہ کئی مجموعوں پر مشتمل ہے اور کشمیر کی کہانیاں کا انتصاب بھی اسی کے نام ہے؟ یہ کوشچن تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے، تھوڑا ڈیپلی پوچھ لیا گیا ہے، لیکن کوئی بات نہیں، ایک دو کوشچن ایسا آ سکتا ہے۔ تو آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یعنی کہ آنگنی۔ کوشچن نمبر 78، افسانہ نئی بیوی میں منشی پریم چند کس سماجی برائی کی نتائج کا اظہار کیا ہے؟ بیوہ عورتوں کے حالات، حاکم اور محکوم کے رشتہ دار، طوائف کی زندگی کا، یا بے جوڑ شادیوں کے نتائج؟ کوشچن نمبر 78 ہے، اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4، بے جوڑ شادیوں کے نتائج کا۔ آگے بڑھتے ہیں، سجاد ظہیر کا کون سا رپورتاج لکھا، یا انہوں نے کون سے رپورتاج لکھے؟ تو صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یعنی کہ یادیں 1939 میں۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کون سی خصوصیت دبستان دہلی کی نہیں ہے؟ یہاں پر آپ کو دبستان دہلی کی خصوصیت نہیں ہے وہ بتانی ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یعنی کہ بناوٹ، یہ جو ہے وہ دبستان لکھنؤ کی ہے، جبکہ داخلیت، تصوف اور سادگی جو ہے وہ دبستان دہلی کی ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، جیلانی بانو کے ناول بارش سنگ کی کس تحریک کا احاطہ کرتا ہے؟ کوشچن نمبر 81 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ تلنگانہ تحریک کا۔ آگے بڑھتے ہیں، بے نظیر اور بدر منیر کس مثنوی کا کردار ہے؟ بہت ہی آسان ہے، سحر البیان۔ آگے بڑھتے ہیں، فانی کی شاعری کو موت کی اینجل کہا جائے تو بے جانا ہوگا، فانی بدایونی کی شاعری کے متعلق یہ کس کا قول ہے؟ درد گورکھپوری، مجنو گورکھپوری، ڈاکٹر سلام سندھالوی اور خواجہ احمد فاروقی؟ کوشچن نمبر ہے ہمارے پاس 83، اور اس کا جو صحیح آنسر ہو جائے گا وہ ہو جائے گا آپشن 2، یعنی کہ مجنو گورکھپوری۔ آگے بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 84، ظرافت مزاج میں اس قدر تھی کہ اگر ان کے بجائے حیوان ناطق کے حیوان ظریف کہا جائے تو بے جا ہے، حالی کا یہ قول کس سے متعلق ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ یہ قول جو ہے وہ حالی نے، الطاف حسین حالی نے مرزا غالب کے متعلق جو ہے وہ کہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف، زہر عشق کی ہیروئن مہذبی کس کی بیٹی تھی؟ سوداگر کی، کسان کی، بادشاہ کی یا وزیر کی؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن ہے سوداگر کی، اور وہ خودکشی کر لیتی ہے کیونکہ جو اس کے مصنف ہیں شوق لکھنوی
वो उन्हें जो है वो नहीं मिल पाते। अगला सवाल, जिस वक्त ये मसनवी तैयार हुई उसका हजम बहुत ज़्यादा था। जब आतिश के पास इस्तलाह के लिए ले गए तो उन्होंने कहा कि अरे भाई, इतनी बड़ी मसनवी कौन पढ़ेगा, ये बात किस मसनवी के दिबाचे में लिखा हुआ है। तो आंसर हो जाएगा गुलजार नसीम, जिसके मुसन्निफ़ कौन है, दयाशंकर नसीम। अगला सवाल, आग है, औलाद है, इब्राहीम है, नमरूद है, क्या किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है। ये शेर अल्लामा इकबाल के किस नज़म से लिया गया है। खिज़्र रज़ा, तुलुए इस्लाम, साकिनामा या मस्जिद कुर्तुबा। क्वेश्चन नंबर 87 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन है खिज़्र रा। और यहीं पर लिख लीजिएगा कि इसमें सनद कौन सी है। तो इसमें जो सनद है वो है तलमी। अगला सवाल, दिया सलाई किसका इंशाइया है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, ये ख्वाजा हसन निज़ामी का इंशाइया है। क्वेश्चन नंबर 89, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब का पहला तबज़ाद ड्रामा कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 89 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी कि खेती। पहला खाना जंगी भी उन्हीं का है। अगला सवाल, सौदा ने अनवरी की तकलीद में कौन सा मशहूर कसीदा लिखा। बहरे बकीरा, बहरे बेकर, दूसरा बाबुल जन्नत, तीसरा तज़हीक रोज़गार और चौथा कोहे दो पी का। क्वेश्चन नंबर 90 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी कि तज़हीक रोज़गार, जो इनका एक हिजवा कसीदा भी है, यानी कि जिसमें बुराई की गई है। और बुराई किसकी की गई है, तो घोड़े की गई है, लेकिन घोड़े के पस मंज़र में मुग़लिया सल्तनत के ज़वाल को जो है वो अलामत के तौर पे पेश किया है। तो इस तरीके से ये हमारे क्या हुए, 90 क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हुए। और इसी तरीके से आप लोग डेली प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी। हमारे यहाँ पर जो है वो क्लासेस ऑन द वे है, आप लोग जो है वो जुड़ सकते हैं। ये नंबर है और क्लास का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और प्रैक्टिस के लिए एक हमारी बुक है जिसका नाम है इम्कान सवालात, आप वो बुक भी जो है वो परचेज़ कर सकते हैं। आपको वो जो है वो ऑल इंडिया डिलीवर कर दी जाएगी। उसके लिए भी आपको इस नंबर पर रब्ता कर लीजिएगा। आज के सेशन में इतना ही था, मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।